سینئر کانگریسی قائد و مشیر برائے ایس سی ایس ٹی بی سی حکومت تلنگانہ محمد علی شبیر نے تلنگانہ کی عوام سے اس بات پر اظہار تشکر کیا کہ تلنگانہ کے 17 لوک سبھا نشستوں کی من جملہ 8 نشستیں کانگریس کو حاصل ہوئی۔ میڈیا کو دیے گئے ایک بیان میں انہوں نے فخریہ طور پر کہا ہے کہ عیسائی اور مسلم اقلیتوں کی تمام 17 حلقوں میں 100% رائے دہی عمل میں آئی، جو کہ کانگریس پارٹی کی جیت کی ضمانت بنی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسمبلی انتخابات میں 39% رائے دہی کے مقابلے اس بار 41% رائے دہی نوٹ کی گئی، جو کہ ایک مستحسن قدم ہے اور یہ محض اقلیتی طبقات کے ذریعے ہی ممکن ہو سکا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کانگریس کو ظہیر آباد، ورنگل، کھمم، نلگنڈا، پدا پلی، ناگر کرنول، محبوب آباد اور بھونگیر میں بھی زبردست کامیابی ملی، جس کا سہرا اقلیتوں کے سر جاتا ہے۔ وزیر موصوف نے الزام عائد کیا ہے کہ بی جے پی کو 8 نشستیں بھی بی آر ایس کے ساتھ خفیہ ساز باز کے نتیجے میں حاصل ہوئی۔ کانگریس پارٹی نے بی جے پی کے جانب سے لوک سبھا انتخابات کو دو طرفہ ہونے سے بچایا۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ کی نفرت انگیز تقاریر کے جواب میں بہت ہی اچھی حکمت عملی کا پارٹی نے مظاہرہ کیا، جس کے نتیجے میں کانگریس کو 2019 کے الیکشن میں 5 کے مقابلے اس بار 8 نشستیں حاصل ہوئی۔